السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حامدا ومسليا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا معزز ومحترم سامعين الكرام دینی اور اسلامی بھائیوں آج کے درس میں انشاءاللہ ہم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی کا تقوی دیکھیں گے کہ ان کا تقوی کتنا مثالی تھا اور اللہ تعالی نے قرآن مجید کے اندر صحابے کرام کے ایمان کو معیار قرار دیا اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ دنیا کے لوگ جب تک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جیسا ایمان پیش نہیں کریں گے ان کا ایمان اللہ قبول ہی نہیں فرمائے گا تو صحابہ کرام کتنا اللہ سے ڈرنے والے تھے ان کا تقوی کتنا بلند معیار کا ہوا کرتا تھا ان کو آخرت کی کتنی فکر ہوا کرتی تھی اس سے متعلق ایک واقعہ ہے سی بخاری کے اندر موجود ہے رابعہ حدیث انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ہیں وہ بیان کرتے ہیں کہ میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھا ہوا تھا فجاءہ رجل کتنے میں ایک شخص آیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے فقال یا رسول اللہ انََ اصبت حدن میں نے ایک بڑے گناہ کے ارتکاب کیا ہے مجھ سے ایک گناہ ہو گیا ہے قال ولم یس عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ جو صحابی آئے انہوں نے کہا اللہ کے پیغمبر مجھ سے گناہ ہو گیا میرے اوپر حد نافذ کیجیے اگر اس گناہ کے کرنے کے بعد میرے اوپر دنیا میں حد نافذ نہ ہوئی تو اللہ کے غضب میں کہیں نہ گرفتار ہو جاؤں فاقم علیہ حدن میرے اوپر حد نافذ کیجیے اس صحابی نے کہا گناہ کا ارتقاب ہو گیا تو ان سے ولم يَسْأَلْهُ عَنْهُ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے اس صحابی رسول سے اس گناہ کے بارے میں کچھ پوچھا نہیں انہوں نے کہا حد نافذ کیجئے تو آپ نے اس کے بارے میں سوال نہیں کیا وحضرت الصلاح راوی حدیث بیان کرتے ہیں اتنے میں نماز کا وقت ہو گیا صحابی آئے انہوں نے کہا مجھ سے گناہ ہو گیا ہے میرے اوپر حد نافذ کیجیے اللہ کے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گناہ کی کوئی تفصیل نہیں پوچھی اتنے میں نماز کا وقت ہو گیا فصل نَبِيَّ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کا وقت ہو گیا تو اس صحابی رسول نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ باجماعت نماز ادا فرمائی لیکن ابھی وہ خوف اور ڈر ختم نہیں ہو رہا ہے گناہ کیا اور اللہ کے پیغمبر سے کہہ رہے میرے اوپر حد نافذ کی کیجیے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار کی سوال بھی نہیں کیا پوچھا بھی نہیں نماز کا وقت ہو گیا جیسے نماز سے فارغ ہوئے فلما قدر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا کر کے فارغ ہوئے پھر یہ صحابی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گئے دیکھیے کس قدر خوف اور ڈر ہے کس قدر خوف ہے قیامت کا آخرت کا اللہ کے عذاب کا پھر جا کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دوبارہ رہے اللہ کے پیغمبر مجھ سے گنا ہو گیا مجھ سے گناہ ہو گیا ہے میرے بارے میں اللہ کا جو فیصلہ ہے اللہ کی کتاب میں جو کچھ لکھا ہے شریعت اسلامیہ میں جو کچھ حکم ہے میرے اوپر حد نافذ کیجئے تاکہ مرنے سے پہلے میں گناہوں سے پاک ہو کر اللہ سے ملاقات کروں مرنے سے پہلے میرا گناہ معاف ہو جائے فقالا یا رسول اللہ نماز کے بعد صحابی رسول نے کیا کہا اے اللہ کے پیغمبر انی سب تو حدن میں نے بڑے گناہ کا ارتکاب کیا ہے فاکم فِيَا كِتَابَ اللَّهِ میرے بارے میں اللہ کی کتاب کا جو فیصلہ ہے وہ نافذ کر دیجیے اس کے بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس صحابی سے کہا سَلَّيْتَ تمالہ اے میرے صحابی کیا تم نے میرے ساتھ نماز نہیں پڑھی ہے نماز با جماعت میرے ساتھ ادا نہیں کی قالن صحابی نے کہا اللہ کے پیغمبر میں نے آپ کے ساتھ نماز با جماعت ادا کر لی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإنَّ اللَّهَ اللہ غَفَرَ لَكَ ذَنْبَكَ جاؤ اللہ نے تمہارے گناہ کو معاف کر دیا اللہ ذرا غور کیجئے شارحین حدیث نے لکھا ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی سے گناہ کی تفصیل اس لیے نہیں پوچھی کہ اللہ نے وحی کے ذریعہ بتا دیا کہ اس سے کوئی بڑا گناہ نہیں ہوا ہے آج ہم گناہوں پہ گناہ کرتے ہیں بڑے بڑے گناہ کرتے ہیں صبح سے شام تک گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں گناہ کی کا بات توبہ کی توفیق نہیں ملتی ان گناہوں کی لذت ایسی ہمارے نفسوں پر تاری ہوتی ہے ہمارے نفس گناہوں کی لذت حاصل کرنے کے ایسے عادی ہو چکے ہیں کہ گناہوں پر گناہ کرتے ہیں اور گناہ کی حسرت باقی رہتی ہے ایک بار گناہ ہوا دوسری بار عرصو ہے دوسری بار بھی گناہ کا موقع ملے تیسری بار بھی گناہ کا موقع ملے اور ایک صحابی ہے چھوٹا سا کوئی گناہ ہو گیا اللہ کے پیغمبر کے پاس پہنچ گئے اور کہنے لگے میرے اوپر حد نافذ کیجئے گناہوں سے پاک کیجئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب نہیں دیا جب نماز سے فارغ ہوئی دوبارہ پھر پہنچ گئے اللہ کے پیغمبر جلدی کیجئے کہیں موت نہ آ جائے اس گناہ کے توبہ سے پہلے گناہ سے پاک ہونے سے پہلے کہیں موت نہ جائے بھی کو یہی تو ڈر تھا اسی وجہ سے نماز کے فوراً بعد تیر دوبارہ گئے اور کہنے لے گا اللہ کے پیغمبر میرے بارے میں حد نافذ کیجئے تو شارین حدیث نے لکھا اللہ تعالیٰ نے بتا دیا تھا وہی کے ذریعہ کہ ان سے کوئی بڑا گناہ نہیں ہوا ہے اس لئے اللہ کے پیغمبر نے تفصیل نہیں پوچھی اور جب نماز سے فارغ ہو گئے تو آپ نے خوشخبری سنا دی اللہ نے نماز کے ذریعہ تمہارے گناہ کو معاف کر دیا دوسری باتیں معلوم ہوئی کہ صحابہ اکرام آخرت کے حساب سے کتنا ڈرتے تھے جہنم کے عذاب سے کتنا ڈرتے تھے اللہ کے غضب کا کتنا خوف تھا ان کے دلوں میں کہ یہ اللہ کے غضب کا شکار نہ ہو جاؤں اور تیسری باتیں معلوم ہوئی کہ اگر کوئی آدمی گناہ کر لے کسی سے گناہ ہو جائے تو اس کی اصلاح کا طریقہ یہ ہے کہ اس کے گناہوں پر پردہ ڈال کر اس کی اصلاح کی جائے اس کے گناہوں کو یا اس کے گناہ کو لوگوں کے سامنے عام نہ کیا جائے کوئی سوال پوچھنے کے لیے آگیا کسی عالم سے یا کسی صاحب علم سے تو اس کی ذمہ داری یہ ہے کہ سوال کرنے والے کے راز کو راز رکھا جائے اس کے گناہ پر پردہ ڈال کر اس کی اصلاح کی جائے تاکہ اس کی عزت پر کوئی حرف نہ آئے اور چوتھی بات اس حدیث سے معلوم ہوئی کہ گناہ سے جو بھی بندہ سچے دل سے توبہ کرتا ہے اللہ تعالی اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے زمب کم اللہ زمب لہو گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسے ہو جاتا ہے گویا کہ اس نے گناہ ہی نہ کیا پانچویں بات یہ کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین چھوٹے چھوٹے گناہوں سے اتنا ڈرتے تھے کہ آج ہم بڑے بڑے گناہوں کے کرنے کے بعد بھی محسوس بھی نہیں کرتے ہیں بڑے بڑے گناہوں کا ارتکاب ہو جاتا ہے اور احساس بھی نہیں ہوتا ہے کہ ہم نے گناہ کیا اور صحابہ سے کوئی چھوٹا گناہ ہو جاتا تھا اللہ کی بارگاہ میں روتے تھے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ جاتے تھے اللہ کے پیغمبر پاک کیجئے پاک کیجئے میرے پر کوئی حد نافذ کیجئے چھوٹے گناہوں پر اس قدر وہ لوگ ڈرتے تھے اور چھٹی بات یہ کہ گناہ اگر ہو جائے تو صحابہ اکرام کا طریقہ کیا ہے صحابہ اکرام کی سنت کیا ہے گناہ کے بعد جلدی سے توبہ کر لی جائے اور گناہوں پر اسرار نہ کیا جائے ورنہ گناہوں پر اسرار کرنا ایسا عمل ہے کہ یہ گناہ کو بڑا بنا دیتا ہے کوئی آدمی چھوٹا گناہ کرتا ہے لیکن مسلسل کرتا ہے چھوٹے گناہوں پر اسرار کرنا اس کو گناہ کبیرہ بنا دیتا ہے اور ساتویں بات یہ معلوم ہوئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نماز ادا کرنا اللہ کی رضا جوئی کے لیے نماز ادا کرنا اخلاص نیت کے ساتھ نماز ادا کرنا یہ ایسا عمل ہے کہ اللہ تعالیٰ اس نماز ہی کے ذریعہ چھوٹے چھوٹے گناہوں کو مٹاتا رہتا ہے اسی لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا صحابہ اکرام کے سامنے ایک مرتبہ مثال دی تھی فرمایا تھا بھلا بتاؤ جس آدمی کے گھر کے سامنے دریا بہ رہی ہو اور اس کے اندر وہ صبح و شام دن و رات میں پانچ مرتبہ غسل کرے کیا اس کے جسم پر میل کچیل کا کچھ حصہ باقی رہے گا صحابہ اکرام نے کہا نہیں اللہ کے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فدعم رسول السَّلَوَاتِ الْخَمْسِ یہی حال پانچ وقت کی نمازوں کا ہے پنج وقتہ فرض نمازوں کا بھی یہی حال ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعہ چھوٹے چھوٹے گناہوں کو ایسے مٹاتا رہتا ہے لیکن شرط یہ ہے کہ اصرار نہ کیا جائے چھوٹے گناہوں کو جان بوجھ کر بار بار نہ کیا جائے اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تو مسلمانوں کو بھی آخرت کا خوف اختیار کرنے کی توفیق ادا فرما آخرت کے حساب سے ڈر کر اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کی توفیق ادا فرما اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما امین وصلی اللہ علیہ نبی کریم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منحج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات جنت کے حصول کا سبب ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے آمین جزاک اللہ خیرن